सब्सक्राइब करें और बेल दबाएं ताकि कोई खबर रह न जाए। नहीं, जाहिर है कोरोना की जो सूरत हाल है इसका इंतखाबात पे आप देख लें, जो आपने इससे पहले भी इंतखाबात को कवर किया है, उनकी मुहिम के अंदर भी आप गए हैं। इस दफा वो मुहिम नजर नहीं आई, इस दफा वो जोशो खरोश नजर नहीं आया। मुख्तलिफ प्लसों के अंदर जो है छोटी छोटी मीटिंग्स हुई हैं, उसी में वो बात हुई है। ज्यादा जो है टीवी प्रोग्राम, सोशल मीडिया जो है वो यूज किया गया है। तो जाहिर है जिस तरीके से एक बोर किस्म की ये कैंपेन रही थी, इसी तरह लोगों की पार्टिसिपेशन भी उसी तरीके से होगी। लोगों की पार्टिसिपेट करने का जो रुझान है उसके अंदर भी एक खौफ होगा, डर होगा कि पहले ये कि आप आजादाना किसी भी पोलिंग स्टेशन जाते थे, 4, 5, 10 बंदे मिलके एक उधर वोट डाल रहा है, एक उधर वोट डाल रहा है। अब इन्होंने वोटिंग का तरीका भी इस तरह कर दिया है कि आप सुबह के टाइम जो है वो मखसूस लोग वोट डालेंगे, दोपहर को दूसरे लोग डालेंगे, शाम के टाइम वोट डालेंगे। जो कोविड की वजह से मुतासर हुए या इनको कोविड है या जो इस बीमारी में मुबतला है, उसको 3 हिस्सों में इन्होंने तकसीम किया गया है कि वोट डालने रिस्पेक्ट करनी है उन 3 टाइमिंग की, उन होरारियों की। तो जाहिर है उसके अंदर बहुत सारी, मेरे ख्याल में जो पिछले तमाम इलेक्शन में, इस इलेक्शन में जिस तरह से जोशो खरोश कम नजर आया, पार्टिसिपेशन का जो ग्राफ है वो बहुत नीचे जाएगा। अभी तक की सूरत यही नजर आ रही है। जी बिल्कुल, सूरत हाल कोविड की वजह से ग्राफ नीचे नज़र आ रहा है कि लोग मुहतात रहेंगे। लेकिन खालिद, हमने गुज़श्ता दिनों के अंदर 1.5 हफ्ते में हमने देखा है कि वॉक्स के साथ यहाँ की मकामी जो सियासी जमातें हैं उनका और मकामी लोगों का एक आंख मचोली का गेम शुरू रहा है। इस सारे गेम को आप किस तरह देख रहे हैं? जी डॉक्टर साहब, कोविड को तकरीबन पूरा साल होने के करीब है कतालूनिया में, और कोविड ने यकसर तमाम सरगर्मियां जो है ना वो यकसर तब्दील कर दी हैं। और वो इलेक्शन के हवाले से तो बिल्कुल ही चेंजिंग है। जिस तरह गुज़श्ता हम अदवार में देखते हैं, कोई भी इलेक्शन हो, चाहे ज़िमनी हो या जनरलितात का हो या बार्सिलोना यूंतामिंतो का हो, उसमें लोगों का जोशो खरोश नजर आता है। लोग प्लासों में नजर आते हैं, रैलियां निकाली जाती हैं और बैनर्स लोगों ने उठाए होते हैं, और जा बजा कोई छोटे मोटे जलसे हो रहे होते हैं, जो लोग नारे लगा रहे होते हैं, जिससे एक इलेक्शन का माहौल नजर आता है कि इलेक्शन हो रहा है और नए सियासी चेहरे जो है ना वो सामने आ रहे हैं। लेकिन इस दफा तो सूरत हाल बिल्कुल ही मुख्तलिफ है। तमाम जो इज्तिमात में पाबंदी होने की वजह से कोई शहर में ऐसा जोशो खरोश नजर नहीं आ रहा। अगर कोई कॉर्नर मीटिंग्स हो रही हैं तो वो भी मखसूस टाइम में हो रही हैं, या रेस्टोरेंट्स में हो रही हैं या होटल्स में हो रही हैं, लेकिन चंद तादाद मखसूस है। एक बड़े इज्तिमात जो है ना उन पे तो पाबंदी है, इसकी वजह से कोई जोशो खरोश नजर नहीं आ रहा। दूसरी बात यह कि कोरोना की पाबंदियों की वजह से लोगों में वो चीज, अब वो जोश और वो का इंटरेस्ट जो इलेक्शन में वो कदरे कम नजर आ रहा है। जिस तरह हालत ने कहा और हमने भी मीडिया में पढ़ा, अखबारात में पढ़ा कि इन्होंने वोट कास्ट करने की शेड्यूल बना दिए हैं कि सुबह का टाइमिंग और दोपहर को और शाम को वो लोग जाएंगे जो कोविड से ज्यादा अफेक्ट हुए हैं। इससे आप यकीनन देखेंगे कि गुज़श्ता इलेक्शन की निस्बत इस दफा टर्न आउट काफी हद तक कम नजर आएगा, और शायद वो लोग जो पहले वोट कास्ट करने जाते थे वो कहेंगे कि शायद वो अब टाइमिंग की वजह से, शेड्यूल होने की वजह से शायद अब वो वोट कास्ट करने ना जाए। तो इसलिए इस इलेक्शन में आपको टर्न आउट भी ठीक ठाक कम नजर आएगा। इस वक्त जो सूरत हाल है, बहुत सारे लोग स्पेन से ब्रेग्जिट से पहले 31 दिसंबर से पहले बरतानिया शिफ्ट हो गए स्पेन के लोग, और इसी दौरान चंद माह कबल मैनचेस्टर के अंदर स्पेनिश कौंसल खाना का भी आगाज किया गया। तो अब आप क्या देख रहे हैं कि कौंसल खाना के अंदर वोटिंग का सिलसिला होगा, और अगर हो रहा है तो किस तरह हो रहा है, क्या तरीकाकार होगा? जरा वो लोग, वो दोस्त जो यहाँ से शिफ्ट हुए हैं मैनचेस्टर और उसके गिरदोनवा में, जिनको वो कौंसल खाना लगता है, तो वो किस तरह ये सारी चीजें देख सकता है, कर सकता है? जी डॉक्टर साहब, यहाँ पे अभी जो रिसेंटली लोग आए हैं वो तो अभी यहाँ पे बहुत सारे लोग को जो है वो रजिस्टर्ड नहीं हुए। तो ऐसे ही है जैसे आप स्पेन के अंदर अपनी पदोन्नमेंट करवाते हैं और उस पदोन पे आपका वो लेटर आता है कि आपने वोट डालना है, ये आपका नंबर है, ये मेसा नंबर है, ये को लिखिए। यही सिस्टम यहाँ कॉन्सुलेट्स के अंदर होता है कि अगर आप यहाँ पे मैनचेस्टर में रह रहे हैं या आप किसी भी दूसरे मुल्क में रह रहे हैं, तो जो सबसे जरूरी चीज है, जितने नाज़रीन हमारे सुन रहे हैं, वो अपने आप को कॉन्सुलेट में रजिस्टर करवाना होता है। तो यहाँ पे अभी जो लोग रजिस्टर्ड थे उन सबको प्रॉपर, जिस तरह स्पेन में सबको लेटर आए हैं, उनको भी यहाँ के उनके घर पे एड्रेस पे लेटर भी आया है,
اس میں دونوں طریقوں سے ووٹ ڈالنے کا جو ہے وہ کہا گیا ہے. آن لائن بھی ووٹ استعمال کر سکتے ہیں, اور کنسلیٹ کے اندر کل اور آج وہ انہیں بیلٹ باکس بھی رکھا ہوا تھا, کیونکہ 14 فروری کو الیکشن جو ہونا ہے اس کے لیے یہاں سے ووٹ جو ہے وہ تھرسڈے اور فرائیڈے کو کاسٹ ہوں گے, اور وہ بائی پوسٹ جو ہے وہ سنڈے تک جو ہے وہ اسپین پہنچ جائیں گے. تو یہاں پہ جن لوگوں نے بائی ہینڈ ووٹ ڈالنا تھا وہ 2 دن میں ڈال چکے ہیں لوگ, کل اور آج ووٹ ہو چکے ہیں, اور جنہوں نے آن لائن ووٹ ڈالنا ہے ان کے پاس سیٹرڈے تک کا ٹائم ہے. تو وہ کنسلیٹ نے دونوں چیزیں جو ہیں وہ تمام لوگوں کو بائی ڈاک جو ہے وہ بھیج دی تھی. اس میں آج بھی بہت سے دوستوں کا فون آیا کہ ہم نے ووٹ ڈالنا ہے تو وہ کیسے ڈالیں. تو وہ میجورٹی ان لوگوں کی ہے جو دسمبر میں اینڈ پہ جو ان کو نیشنلٹیز ملی وہ آئے ہیں, تو ان کے پاس اب اتنا ٹائم نہیں تھا کہ وہ کنسلیٹ میں باقاعدہ رجسٹرڈ ہوتے. تو ان لوگوں کا ووٹ جو ہے وہ کاسٹ نہیں ہو سکے گا یہاں پہ ووٹ صرف ان لوگوں کا کاسٹ ہوگا جو رجسٹرڈ ہیں. تو بہت سے دوست جنوری اور دسمبر اور نومبر میں جو لوگ آئے ہیں وہ اب ووٹ نہیں ڈال سکے اس دفعہ. وہ ظاہر ہے ان کو ووٹ ڈالنے کے لیے اسپین میں ان کا ہونا لازمی ہے, تو وہ ووٹ ایک قسم کا ضائع گیا. لیکن جتنے بھی پرانے دوست یہاں پہ رجسٹرڈ تھے, جو اس سے پہلے اسکاٹ لینڈ والی کونسلیٹ میں تھے, جن کا یہاں پہ اب بایو ڈیٹا آ گیا, تو ان تمام دوستوں کو لیٹر مل گئے ہیں, اور بہت سے دوستوں کو جن سے رابطہ ہے ان کو بتایا کہ ووٹ کیسے ڈالنا ہے. تو میجورٹی جو ہے وہ آن لائن ووٹ کاسٹ کر چکی ہے. دوسرا یہ خالد کے انتخابات کے اندر جتنے بھی یہ ووٹر ہوتے ہیں ان میں سے ڈیوٹیز بھی لگتی ہیں کہ وہ انتخابی عمل کو جاری رکھنے کے لیے وہاں پر جو عملے کی ضرورت ہوتی ہے وہ ان کے لیے بھی کال کی جاتی ہے. تو ایسی صورت میں بہت سارے پاکستانی شاید ہماری اس گفتگو کے بعد ان کو یہ خیال آئے کہ ہمارے گھر میں جو لیٹر آیا ہے وہ ووٹ کے علاوہ ذمہ داری کا بھی ہے. اس پر آپ کیا کہتے ہیں, کیا تجویز ہے آپ کی؟ یہ ایک بڑی اہم چیز ہے, اس پہ سے ہم نے پچھلے سال بھی بات کی تھی. یہ جن لوگوں کی جو وہاں پہ ڈیوٹی لگتی ہے نا, جس طرح میسے کے اوپر 2-3 بندوں کی, اس کے بعد ریزرو لوگ ہوتے ہیں, تو یہ تمام لوگوں کو اس سے پہلے کیونکہ پاکستانی کمیونٹی پر نیشنلٹیز بہت کم تھی تو بائی چانس, لیکن پچھلے 2-3 الیکشن میں بہت سے لوگوں کی ڈیوٹی لگی ہے اور بہت سے لوگ اس کو اگنور کر دیتے ہیں. یہ ذہن میں رکھے, جن لوگوں کو وہ لیٹر ملا ہے, ابھی آپ کے پاس 2 دن کا ٹائم ہے, جن کو وہ لیٹر مل چکا ہے اس کو اگنور بالکل نہیں کرنا. اگر آپ مجبور ہیں, بیمار ہیں یا کوئی ایسی چیز ہے تو آپ کے پاس کل کا دن باقی ہے, آپ الیکشن کمیشن کے آفس چلے جائیں. الیکشن کمیشن جو ہے جہاں جہاں آپ کے ایریے کی عدالتیں ہیں اور وہاں اس عدالت کے اندر الیکشن کمیشنر بیٹھا ہوتا ہے, ان کے ریپرزینٹیو ان کی سیکرٹری بیٹھی تھی, وہاں ایک ریٹن درخواست لکھ کے کہ میں اس وجہ سے الیکشن کی ڈیوٹی نہیں کر سکتا, میری یہ مجبوری ہے, تو وہ لکھ کے وہاں پہ دینا پڑے گا. اور جن لوگوں کو لکھ کے نہیں دیا اور کوئی جواب نہیں دیا تو ان کو بڑے بھاری جرمانے بھی ہوتے ہیں اور اس کو عدالت میں بلایا جاتا ہے. تو یہ اس کو ایزی نہیں لینا, یعنی کہ یہ ایک اچھا خاصا پروسیجر ہے جس سے آپ باہر نہیں رہ سکتے. تو اگر آپ ٹائم پہ نہیں بتائیں گے تو آپ کو جرمانے کا بھی سامنا کرنا پڑے گا اور عدالت سے آپ کو سمن بھی آ سکتے ہیں. تو اس لیے ان دوستوں کو جن کو یہ لیٹر ملے ہیں اس کو اگنور نہیں کریں. ڈیوٹی جس دن الیکشن ہے اس دن صبح پہنچ جائیں اور وہاں پہ اپنی مجبوری بتا دیں کہ میں اس میں شامل نہیں ہو سکتا, میں یہاں زیادہ دیر بیٹھ نہیں سکتا. پہلے تو کوشش کریں کہ اپنا حصہ ڈالیں, آپ اس پروسیجر کا حصہ بنیں. جب ہم نے انٹیگریشن, ہم کہتے ہیں کہ ہم اس معاشرے کا ایک حصہ ہیں, تو آپ وہاں پہ بیٹھے نظر آئیں گے. تو وہ لوگ جو ووکس ہو, جس قسم کی جماعتیں ہیں جو ان کی حمایتی میں, جب آپ کو وہاں پہ بیٹھے دیکھیں گے تو یہ پازیٹیو جاتا ہے. آپ وہاں پہ ڈپٹی کر رہے ہیں, زبان زیادہ نہیں آتی, کوئی بات نہیں, وہاں آپ کے ساتھ 2-3 کولیگ ہوتے ہیں. تو کوشش کریں کہ آپ اس سسٹم کا حصہ بنیں. ہر پولنگ اسٹیشن پہ ہمارے چہرے نظر آنے چاہیے, جس میں صرف ہم غیر ملکی نہیں, دوسرے بھی غیر ملکی سب نظر آئیں گے. تو وہ انٹیگریشن, وہ معاشرے میں ضم ہونے کا وہ جو ہم خواب دیکھتے ہیں تو وہ پورا ہوتا ہے. تو اس ڈیوٹی سے بھاگنے کی کوشش نہ کریں. لیکن اگر آپ واقعی مجبور ہیں کام کی وجہ سے, تو پھر آپ کو الیکشن کمیشن کے سامنے ٹائم سے درخواست دینی پڑے گی. اب کل کا دن رہ گیا, تو سیٹرڈے کو کہیں الیکشن میں اگر جج نہ بھی ہو تو اس کی سیکرٹری کو ریٹرن دے کے آئیں تاکہ آپ کے پاس وہ ثبوت ہو. تو کوشش کریں کہ اس ڈیوٹی کو مس نہ کریں, نہیں تو لیٹر لازمی وہاں پہ لکھ کے آئیں اور بتائیں کہ میری مجبوری ہے. جی بالکل خالد, ہم نے گزشتہ جو انتخابات ہوئے تھے کووڈ سے پہلے, جب اوپن تھا سارا کچھ, تو میں بہت سارے پولنگ اسٹیشن پر گیا, بارسلونا سینٹر کے اندر بھی, بادالونا کے اندر بھی اور اسپتالت کے اندر بھی. تو میں نے دیکھا کہ ہماری بہت ساری بچیاں, ہمارے بزرگ اور ہمارے نوجوان اس انتخابی عمل کا باقاعدہ حصہ تھے, جسے دیکھ کر ہمیں بہت زیادہ خوشی ہوئی کہ ہم بھی اس پروسیس کا حصہ ہیں کہ برابر بیٹھے ہوئے ہیں, وہ برابر کام کر رہے ہیں. اور جس طرح آپ نے کہا کہ انٹیگریشن کا تاثر جو ہے وہ پختہ ہوتا ہے, وہ ابھرتا ہے کہ یہ لوگ بھی اسی طرح ذمہ دار ہیں اس معاشرے کے اندر. اگر ہم نے ان کو نیشنلٹی دی ہے یا اپنا شہری تسلیم کیا ہے تو یہ بھی اسی ذمہ داری کا مظاہرہ کر رہے ہیں. ڈاکٹر صاحب ایک چیز ضرور میں بتاؤں گا, جتنے بھی ہمارے دوست جو کل ووٹ ڈالنے جا رہے ہیں اس میں جو ٹائم ہے وہ یہ ہے کہ صبح 9 بجے سے لے کے جو 12 بجے تک جو میور یعنی کہ بڑی عمر کے لوگ ہیں, 65 سال 60 سال, وہ لوگ ووٹ جو ہے وہ کاسٹ کریں گے.
جو دوسرے لوگ ہیں وہ 12 بجے سے لے کے شام 7 بجے تک ووٹ کاسٹ کریں گے، اور 7 بجے سے لے کے 8 بجے تک وہ لوگ جو کرونا کا شکار ہیں، جو کرنٹینا کر رہے ہیں، وہ 1 گھنٹہ ان کے لیے رکھا گیا، اگر وہ بھی آ کے ووٹ ڈالنا چاہتے ہیں تو ان ٹائمنگ کا جو ہے وہ تمام لوگ اپنی عمر کے حساب سے خیال رکھیں اور اپنا ووٹ کاسٹ کرنے جائیں۔ سبسکرائب کریں اور بیل دبائیں تاکہ کوئی خبر رہ نہ جائے۔